تلاوت قرآن کریم بہت عزت ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فارسی منظوم کلام میں سے 8 اشعار پڑھے گئے ہیں جن کا اردو ترجمہ پیش ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے جوانوں، کوشش کرو کہ دین اسلام میں قوت پیدا ہو اور ملت اسلام کے باغ میں بہار اور رونق آئے۔ اگر آج دین کی عزت کا خیال تمہارے دل میں جوش مارے تو خدا کی قسم، اس سے تمہاری بھی عزت اور رتبت پیدا ہو جائے گی۔ اے دوستو، اپنی اس دو روزہ عمر کو دین کے کام میں گزارو، ورنہ مرنے کی گھڑی سینکڑوں حسرتیں لے کر آ جائے گی۔ دل و جان سے کوشش کرو تاکہ تمہارے ہاتھوں سے کوئی خدمت اسلام ہو جائے۔ اگر یہ شربت پیدا ہو جائے تو تم ہمیشہ کی بقا حاصل کر لو گے۔ اے بھائی، مفت میں تجھے نصرت کا اجر دے رہے ہیں، ورنہ یہ تو آسمانی فیصلہ ہے جو ضرور ہو کر رہے گا۔ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ قادر و قدوس خدا کا منشا یہ ہے کہ اسلام کی وہ قوت اور وہ شوکت پھر پیدا کرے۔ اے خداوند کریم، سینکڑوں مہربانیاں اس شخص پر کر جو دین اسلام کا مددگار ہے۔ اگر کبھی آفت آئے تو اس کی مصیبت کو ٹال دے۔ خداوند قادر مطلق، اسے ایسا خوش رکھ کہ اس کی حالت اور سب کاروبار میں ایک جنت پیدا ہو جائے۔ آمین۔